बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान ने डरने या झुकने से इनकार कर दिया है। इमरान खान ने कल स्पीच की और उसके बाद एक नई FIR भी सामने आ गई है डेरा गाजी खान में इमरान खान की बहन के हवाले से कि उन्होंने कोई ज़मीन ले ली है और उसमें इमरान खान को भी शामिल कर दिया गया है और शायद उस्मान बुज़दार को भी उसमें शामिल किया गया है। अब मुझे ऐसा लगता है कि बुज़दार को शायद ये गवाह बनाना चाहते हैं किसी केस में, ताकि किसी न किसी तरह इमरान खान को जिच करके मुल्क से भागने पर मजबूर कर दिया जाए। इसका इमरान खान ने जवाब दिया है। मैं चाहता हूं कि आप ज़रा ये क्लिप सुने जो इमरान खान ने कहा है, उसके बाद मैं आपको बताता हूं कि सूरत हाल किस तरफ जा रही है। मेरी बहनों के ऊपर मैं सिर्फ ये बता रहा हूं कि किस लेवल पे पहुंच गए हैं। एक बहन का बेटे के ऊपर वारंट निकाला है, उसका खनसामा उठा के ले गए, वो बेटा नहीं था। खनसामा जब वापस आया वो ICU में 2 हफ्ते से पड़ा हुआ है, ICU के अंदर खनसामा। उसे पता है क्या किया वहां जेल के अंदर। एक बहन उसकी बहू के पास पहुंच गए कि जी आप कोई जियो फेंसिंग में आप कहीं थी, उसके पास पहुंच गए। एक बहन उसकी जमीन उसके ऊपर एंटी करप्शन पहुंच गई है। मैंने अपनी बहनों को वैसे कहा, मैंने कहा देखो मुल्क से बाहर चले जाओ। वो तीनों खड़ियां नहीं हम फेस करेंगे, हम नहीं जाते। मुझे कई दफा इमरान खान आप मुल्क से बाहर, मैं क्यों मुल्क से बाहर जाऊंगा? यानी मैंने अगर कोई करप्शन की होती तो मैं भी शायद, जिस तरह ये भाग जाते हैं जब इनके ऊपर इख्तियार से निकलते हैं, सब बाहर भाग जाते हैं क्योंकि इनके केसेस होते हैं, बाहर भागते केसेस रुक जाते हैं। मैं सारे केसेस फेस करूंगा क्योंकि मैंने कोई गलत काम नहीं किया। मुझे पता है अल्लाह अल हक है। ये खुद ही जब ये जो कोयटा का मर्डर केस किया, ये खुद ही जलील हो रहे हैं उसमें। सबको पता है, कोयटा के अंदर सबको पता है कि उनकी दुश्मनी थी। मैं फिर आगे आपको कहूं जी, तो इमरान खान ने हर चीज फेस करने का ऐलान कर दिया है। मैं किसी केस में कोई रियायत भी नहीं चाहता, यह भी इमरान खान ने कहा है। इमरान खान ने कहा है कि मुझे पता है कि चूंकि मेरे खिलाफ कोई केस नहीं है तो ये किसी को मेरे खिलाफ गवाह बना के कि मैंने कहा था कि जिना हाउस या कोर कमांडर हाउस में तोड़ फोड़ करनी है या किसी को गवाह बना के मुझे मिलिट्री कोर्ट से सजा दिलवाएंगे। इमरान खान ने कहा कि मैं इसके लिए भी तैयार हूं। एक बड़ी ज़बरदस्त बात इमरान खान ने कही और पैगाम भेजा कि मुझे अगर कोई कहे कि मैं पीछे हट जाऊं क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट मेरे के साथ मेरे ताल्लुकात ठीक नहीं है, तो कुछ टाइम के लिए पार्टी किसी और के हवाले कर दूं, तो इमरान खान ने कहा कि मैं ताकत की, इक़्तिदार की सियासत नहीं कर रहा, ये एक मकसद की सियासत है। ताकत और इक़्तिदार की सियासत होती तो मैं पीछे हट जाता, हालात ठीक होते तो फिर इक़्तिदार में आकर बैठ जाता, मगर यह ताकत और इक़्तिदार की सियासत नहीं है। इमरान खान ने कहा कि जैसे कायदे आज़म की सियासत थी, मकसद होना चाहिए कि मुल्क में इंसाफ कायम करना है, वज़ीर आज़म बनना कोई बड़ी बात नहीं है। नाज़रीन कराम, मैंने भी एक वीडियो पैगाम में यही कहा था कि खान साहब कोई किसी किस्म का कॉम्प्रोमाइज़ ना कीजिएगा। आपका वज़ीर आज़म बनना इतना ज़रूरी नहीं है जितना ये जिद्दोजहद कि इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ हो, क्योंकि जिन शराइत पर ये वज़ीर आज़म बनाते हैं उन शराइत पर कभी भी रूल ऑफ लॉ कायम नहीं हो सकता। फ़ायदा ही नहीं है वज़ीर आज़म बनने का, ना इन्होंने पहले काम करने दिया और ना अब करने देंगे। जब तक जिद्दोजहद करके इनकी मर्जी के खिलाफ अवामी वोट से नहीं जीतते, कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो ये ज़बरदस्त लाइन आपने ली है। केसेस ये मज़ीद भी करेंगे। पिछले साल जब इमरान खान को निकाला गया था तो फैसला हो चुका था कि इमरान खान को किसी न किसी केस में रगड़ा जाएगा और इतना रगड़ा जाएगा कि वो मुल्क से भागने पर मजबूर हो जाएं। ये पिछले साल से प्लान था। 9 मई के बाद कुछ नया नहीं हुआ। तो इमरान खान ने कहा कि इस सब के बावजूद मैं जब बात करता हूं कि मैं मुज़ाकरात करूंगा, आर्मी चीफ को अगर मैं पैगाम भेजता हूं तो मैं अपनी ज़ात के लिए नहीं भेजता कि मेरे केसेस ख़त्म कर दो, मैं खुद सामना करूंगा अपने केसेस का। मैं पाकिस्तान के लिए बात कर रहा हूं कि जिस तरह आज हालात हैं, जिस तरह का ये बजट आया है, क्या मुल्क इस तरह से चल सकता है? एक तरफ ये कहते हैं कि इमरान खान ने अमेरिका के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात ख़राब कर दिए, ये अमेरिका पे इल्ज़ाम लगाता रहा, फिर उसी सांस में कहते हैं कि अमेरिका इसकी मदद कर रहा है और इमरान खान के कहने पर IMF हमें पैसे नहीं दे रहा। इन लोगों को अक्ल ही नहीं है कि बयानिया कैसे बनता है। ऐसे बयानिए लेकर आते हैं तो फिर अवाम से जूते खाते हैं। बयानिया हमेशा सच पर बनता है, ये कम से कम सच की आमेज़िश तो शामिल होनी चाहिए। ये बिल्कुल ही झूठ बोलते हैं। एक तरफ कहते हैं कि यहूदी एजेंट है, एक तरफ कहते हैं कि इसने हमारे साथ उनके ताल्लुकात ख़राब कर दिए। सच कहूँ तो अगर खान
ان کا ایجنٹ ہوتا تو تمہارا باپ بھی اسے نہیں ہٹا سکتا تھا. جو ایجنٹ ہیں ان کی تو حکومتیں اس وقت بیٹھی ہوئی ہیں. آج مظالم پر مظالم ہو رہے ہیں اور کوئی بولتا نہیں ہے مغربی ممالک سے. امریکہ ایسے چپ ہے جیسے پاکستان میں دنیا کی بہترین جمہوریت آ گئی ہے. یہی حال برطانیہ کا ہے کہ جیسے پاکستان تو پھل پھول رہا ہے, جمہوریت ہے, کسی کو کوئی مسئلہ نہیں ہے, پریس کی آزادی ہے, فریڈم آف سپیچ ہے, خواتین کی عصمت دری کا کوئی خطرہ نہیں ہے, گھروں کی چادر چار دیواری کا تقدس پامال نہیں ہو رہا. اس طرح سے مغرب اس وقت بیہیو کر رہا ہے, اس وجہ سے کیونکہ آپ ان کے ایجنٹ ہیں, کیونکہ آپ یوکرین میں ان کی مدد کر رہے ہیں. یقین کریں جس دن یہ جنگ ختم ہو گئی یہی آپ کو رگے دیں گے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر. آپ صرف شارٹ ٹرم دیکھتے ہیں. ضیاء الحق نے جنگ میں امریکہ کا ساتھ دیا, جیسے ہی جنگ ختم ہوئی تو پابندیاں لگ گئیں. یہی مشرف نے کیا, جنگ میں گیا, جب جنگ ختم ہوئی تو کیا صورتحال تھی. امریکہ نے آپ پر ڈبل گیم کھیلنے کا الزام لگا دیا. ایبٹ آباد کا آپریشن وہ خود کر کے چلے گئے اور آپ پر اعتماد نہیں کیا. 2018 سے ہماری ملٹری ایڈ بھی بند ہے کیونکہ یہ مغرب آپ کو یوز کرتا ہے اور ٹوائلٹ پیپر کی طرح پھینک دیتا ہے. اب عمران خان نے واضح کر دیا ہے کہ میں کسی طرح بھی جھکنے والا نہیں ہوں, بلکہ ایڈ کیا ہے کہ میری بہنوں کو کیوں کہ ٹارگٹ کر رہے ہیں. میں نے بہنوں سے کہا کہ ملک سے باہر چلی جاؤ. میری بہنیں کہتی ہیں کہ ہم سامنا کریں گی کیسز کا. تو عمران خان نے کہا میری بہنیں نہیں بھاگ رہی اور تم سمجھ رہے ہو کہ میں بھاگ جاؤں گا, میں ملک سے نہیں جاؤں گا. عمران خان نے کہا کہ سارے کیسز کیونکہ جھوٹے ہیں اور مجھے پتا ہے کہ اللہ الحق ہے, میں ان سارے کیسز کا سامنا کروں گا. اور ظاہر ہے عمران خان کو یقین ہے کہ وہ سرخرو ہوں گے, کیونکہ جب آپ سچ پر ڈٹ جاتے ہیں مصیبتیں ضرور آتی ہیں, اللہ آزماتا ہے, لیکن اس کے بعد جو قائم رہتے ہیں ان کو بڑا اجر بھی ملتا ہے. لیکن اس کے لیے آپ کو ڈٹ کے کھڑا رہنا پڑتا ہے. اس وقت حق اور باطل بالکل واضح ہے, ظالم کون ہے مظلوم کون ہے بالکل واضح ہے, سچ کون بول رہا ہے جھوٹ کون بول رہا ہے بالکل واضح ہے. ہماری معیشت کا حال یہ ہے کہ ہمارے پاس اگر 8,000 ارب ڈالر روپے ہیں تو خرچ کے لیے 15,000 ارب چاہیے. یہ کیسے پورا ہوگا؟ یہ پاکستان کی تاریخ کا پہلا بجٹ ہے جو شروع ہوگا تو 50% آپ کا خسارہ ہوگا. کیا یہ سسٹینیبل ہے؟ ساری دنیا کا کچرا اکٹھا کر کے پی ڈی ایم بنا کے حکومت دے دی, کیا ملک سٹیبل ہو گیا؟ آگے بھی اگر کچرے سے حکومت بنائیں گے تب بھی سٹیبل نہیں ہونے والا, نہیں چل سکے گی حکومت. کولیشن گورنمنٹ بھی نہیں چل سکے گی اگر یہ کوشش کرتے ہیں. اس لیے عمران خان کو یقین ہے کہ بالآخر معیشت انہیں مجبور کر دے گی, حالات اور معیشت انہیں مجبور کر دے گی کہ یہ الیکشن میں جائیں. اور جب الیکشن ہوں گے تو عمران خان کے نظریے کو ووٹ پڑنا ہے, الیکٹیبلز کو, کسی بندے کی ذات کو ووٹ نہیں پڑنا. عمران خان نے جو نظریہ کھڑا کر دیا ہے حقیقی آزادی کا, ریاست مدینہ کا, انصاف اور قانون کی بالادستی کا, ہرے پاسپورٹ کی عزت کا, خودداری کا, یہ وہ نظریہ ہے جو جیتے گا. اگر تو یہ پابندی لگاتے ہیں تو نئے نام سے جماعت رجسٹرڈ ہو جائے گی, پھر بھی یہ کچھ نہیں کر سکتے. اس لیے عمران خان کو یہ نااہل کرنے کی پوری کوشش کریں گے, جیل میں ڈالنے کی پوری کوشش کریں گے. اور ملٹری کورٹس میں ٹرائل ہوتا ہی اس لیے ہے کہ جب آپ کے پاس پورے ثبوت نہیں ہوتے, آپ نے کسی سویلین کو ٹارگٹ کرنا ہو تو آپ فوراً اس کو 2-4 ہفتوں میں سزا دے دیتے ہیں اور الیکشن اس کے بعد کروا دیں. ان کو پتہ نہیں ہے اگر انہوں نے ایسی کوئی سزا دی تو اگر اس وقت 70% مقبولیت ہے عمران خان کی تو یہ 90% پر چلی جائے گی. عوام غصے سے بھری ہوئی ہے جس کا ان کو اندازہ نہیں ہے. فیصلہ سازوں کی ناظرین کرام عقل کا یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ ملک کی 66% آبادی نوجوانوں پر مشتمل ہے. نوجوان اور بزرگ ان کی اکثریت اور خواتین کی اکثریت عمران خان کے ساتھ ہے. یہ کہتے ہیں کہ ملک انتشار کا شکار ہوتا ہے جب ایک پارٹی حکومت میں آ جائے اور وہ اپنے فیصلے کرے. تو ہم سب کو اکٹھا کرنا چاہتے ہیں, سب کو حصہ دینا چاہتے ہیں اقتدار میں, لیکن جو ملک کی سب سے بڑی پارٹی ہے جس کو 66% نوجوان سپورٹ کر رہا ہے اس کو یہ سائڈ پر کرنا چاہتے ہیں. ایسے انتشار کیسے ختم ہوگا؟ جس نوجوان نے ملک کی باغ دوڑ سنبھالنی ہے, جس نے کاروبار میں اپنا حصہ ڈالنا ہے, جس نے نوکری کرنی ہے, جس نے بیوروکریسی کا حصہ بننا ہے, جس نے انوویشن کرنی ہے پاکستان میں, جس نے یہاں پہ پیسہ کما کے لانا ہے, آپ اس نوجوان کو اگر خود سے دور کر رہے ہیں تو ملک کیسے چلے گا؟ تو تھوڑا عقل کا استعمال کریں. اس لیے عمران خان نے کہا کہ میری ذات کو آپ کچھ نہیں دے سکتے, میں پاکستان کی خاطر مذاکرات کی بات کر رہا ہوں اور آپ انکار کر رہے ہیں. اس وقت پاکستان کو مذاکرات کی ضرورت ہے. کن مذاکرات کی؟
ان مذاکرات کی کہ ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوں, یہ جو مار دھاڑ ہے یہ ختم ہو. 9 مئی کی آڑ میں کراچی میں لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے, اس کو ختم کرنا چاہیے, مذاکرات ہونے چاہیے اور فری اینڈ فیئر آگے کیسے چلنا ہے. اور چیف جسٹس صاحب کو بھی اب جاگ جانا چاہیے ورنہ گھر چلے جانا چاہیے. خبر آ رہی ہے کہ عارف علوی حج کے لیے جا رہے ہیں, مجھے نہیں پتا کیونکہ یہ خبر محسن نقوی کے چینل نے دی ہے تو میں اس پر یقین نہیں کرتا, لیکن اگر یہ خبر سچ ہوئی تو پھر یہ ہو سکتا ہے کیونکہ صدر باہر ہوں گے تو صادق سنجرانی صدر کا رول پلے کریں گے اور اس دوران کچھ بڑا ہو سکتا ہے. کئی قانون سازیاں ہو سکتی ہیں, ایمرجنسی لگا کے اس کی توثیق بھی کروائی جا سکتی ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو دیکھنا ہے کہ کیا اس طرح کی کوئی گیم بھی سوچی جا رہی ہے کیونکہ یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے, آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.